إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون۔ یقیناً ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے تاکہ تم سمجھ سکو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تعلیلات: جب بھی کوئی فعل ہوتا ہے تو اس میں درج ذیل 4 باتوں میں سے کوئی ایک بات ضرور ہوتی ہے۔ نمبر 1، یا تو اس کے اصلی حروف میں حرف علت واو الف یا ہوتا ہے، جیسے وعد، یسر، قال، اسے معطل کہتے ہیں۔ یا پھر اس کے اصلی حروف میں حمزہ ہوتا ہے، جیسے امر، سأل، قرأ، اسے محموز کہتے ہیں۔ یا پھر اس کے اصلی حروف میں ایک جنس کے 2 حرف ہوتے ہیں، جیسے مد، شد، بر، اسے مضاعف کہتے ہیں۔ یا پھر ان تینوں میں سے کچھ نہیں ہوتا، مثلا نصر، نہ اس میں حرف علت ہے، نہ حمزہ ہے، اور نہ ایک جنس کے 2 حرف، ضرب، قاتل، علم وغیرہ، اسے صحیح کہتے ہیں۔ تو جب بھی کوئی فعل ہوتا ہے تو ان 4 باتوں میں سے ایک بات ضرور ہوتی ہے۔ اب اگر حمزہ ہے اور وہ فا کلمہ میں ہے تو اسے محموز الفا کہتے ہیں، جیسے امر، اکل، اخذ۔ اگر حمزہ عین کلمہ میں ہے تو اسے محموز العین کہتے ہیں، جیسے سأل، یئس۔ اور اگر حمزہ لام کلمہ میں ہے تو اسے محموز اللام کہتے ہیں، جیسے قرأ، بدأ۔ اور اگر حرف علت فا کلمہ میں ہے تو اسے معتل الفا یا مثال کہتے ہیں۔ اگر یہ حرف علت واو ہے تو اسے مثال واوی، جیسے وعد، وجد۔ اور اگر یہ حرف علت یا ہے تو اسے مثال یائی، جیسے یسر، یئس۔ اسی طرح اگر حرف علت عین کلمہ میں ہے تو اسے معتل العین یا اجوف کہتے ہیں۔ اگر وہ حرف علت عین کلمہ میں واو ہے تو اسے اجوف واوی، جیسے قاوالا، بعد میں قالا ہو جاتا ہے۔ اور اگر عین کلمہ میں حرف علت یا ہو تو اسے اجوف یائی کہتے ہیں، جیسے بایا، جو بعد میں باع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر حرف علت لام کلمہ میں ہو تو اسے معتل اللام یا ناقص کہتے ہیں۔ اگر وہ حرف علت جو لام کلمہ میں ہے وہ واو ہے تو اسے ناقص واوی، جیسے دعوا، جو بعد میں دعا ہو جاتا ہے۔ اور اگر وہ حرف علت جو لام کلمہ میں ہے وہ یا ہے تو اسے ناقص یائی کہتے ہیں، جیسے خاشیہ وغیرہ۔ اگر اصلی حروف میں 2 حرف علت ہوں تو انہیں لفیف کہتے ہیں۔ اگر وہ 2 حرف علت ایک ساتھ ہوں تو اسے لفیف مقرون کہتے ہیں، جیسے نوا، جو کہ اصل میں ناوا یا تھا، واو اور یا یہاں ایک ساتھ ہیں، 2 حرف علت ہیں، تو یہ لفیف مقرون ہے۔
अगर असली हरूफ में दो हरफ इल्लत जुदा जुदा हों फिर इसे लफीफ मफरूक कहते हैं। जैसे वक़ा, असल में वाक़ा या था, जो कि वाव और या ये दोनों हरफ इल्लत हैं और दोनों जुदा जुदा हैं। नवा, नावाया में साथ मिले हुए हैं तो ये लफीफ मकरून है, और वक़ा, वाक़ाया में जुदा जुदा हैं दो हरफ इल्लत तो ये लफीफ मफरूक है। इस तरह ये कुल 7 किस्में बनती हैं। फ़ेल की इस लिहाज से 7 किस्में बनती हैं। यही वजह है कि इन अक़साम को ग्रामर वाले हफ्त अक़साम कहते हैं। आज हमारा जो सबक है वो है तालीलात। जिस फ़ेल में हरफ इल्लत होता है उसे मुअतल कहते हैं। इल्लत दरअसल बीमारी को कहते हैं। हरफ इल्लत 3 हैं, वाव, अलिफ, या, ये तीनों हरफ इल्लत हैं। अमूमन वाव और या ज़्यादातर इस्तेमाल होती हैं। अलिफ सिर्फ तब्दीली के बाद कभी वाव को अलिफ कर देते हैं, कभी या को अलिफ कर देते हैं, इस्तेमाल होता है तब्दीली के बाद। अमूमन वाव और या का ही हरफ इल्लत में इस्तेमाल होता है। जिस फ़ेल में ये हरूफ इल्लत हों तो गोया वो मुअतल होता है, और वो मुअतल का माना है बीमारी वाला फ़ेल। जो फ़ेल मुअतल होता है गोया उसमें बीमारी होती है, और फ़ेल की बीमारी का ये माना है कि उसकी अदायगी में दिक्कत हो रही है। जब भी वाव या हो तो अमूमन फ़ेल की अदायगी में दिक्कत होती है। मसलन देखें कावाला, आपने देखा कि वाव की अदायगी में दिक्कत हो रही है, तो इसके लिए फिर ग्रामर के डॉक्टर बैठते हैं और फिर इस बीमारी को दूर करने की कोशिश करते हैं। कभी वाव को अलिफ से बदलकर, कभी या को अलिफ से बदलकर, कभी वाव को या से बदलकर, कभी या को वाव से बदलकर इस बीमारी को दूर किया जाता है। और अगर बीमारी दूर ना हो तो फिर कभी ग्रामर के डॉक्टर ऑपरेशन भी कर देते हैं कि हर्फ को काट कर परे फेंक देते हैं। ये भी बीमारी दूर करने का एक तरीक़ा है। बीमारी दूर करने को तालील कहते हैं, और आज हमारा जो सबक है वो है तालीलात, यानी ऐसा फ़ेल जिसके अंदर हर्फ इल्लत है उसकी बीमारी को दूर कैसे किया जाए। तो तालील यानी बीमारी दूर करने के 2 तरीक़े हैं जो अमूमन इस्तेमाल होते हैं। एक मुताबकत का तरीक़ा और एक तख़फ़ीफ़ सिक़ल। एक बात ज़हन में रखिए कि अलिफ़ की दोस्ती ज़बर से है। अलिफ़ हमेशा ये तकाज़ा करता है कि मुझसे पहले ज़बर हो, और हमेशा अलिफ़ आता ही उस वक़्त है जब उससे पहले ज़बर हो। वाव जो है इसकी दोस्ती पेश के साथ है, तो ये भी तकाज़ा करता है कि मुझसे पहले पेश हो, लेकिन कभी इसकी मान ली जाती है और कभी नहीं मानी जाती, यानी गोया इससे पहले कभी पेश कभी ज़बर इस्तेमाल होता है। और या की दोस्ती ज़ेर के साथ है, या भी तकाज़ा करती है कि मुझसे पहले ज़ेर हो, तो कभी इसकी मान ली जाती है और कभी नहीं मानी जाती। इस तरह मुताबकत का माना है कि अगर अलिफ से पहले ज़बर, वाव से पहले पेश, या से पहले ज़ेर है तो गोया ये उनके मुताबिक हरकत मौजूद है। ये है मुताबकत। तो मुताबकत में क्या होता है कि कभी वाव को अलिफ और या को अलिफ कर दिया जाता है। मिसालें देखिए, कावाला
यहाँ वाव पर सिकल महसूस हो रहा है, तो ग्रामर वालों ने एक कायदा बनाया हुआ है कि जब भी कोई वाव या हरकत में हो और उससे पहले ज़बर हो तो उस वाव को अलिफ बना देते हैं। तो कावाला वाव हरकत वाली है और उससे पहले ज़बर है, तो इस वाव को अलिफ कर दिया गया, तो ये काला हो गया। आप देख लें कि इसकी बीमारी जो मुश्किल हो रही थी पढ़ने में, यही बीमारी थी, ये बीमारी दूर हो गई है। बाआ असल में बाया था फ़ाअला के वज़न पर, तो यहाँ या पर मुश्किल पेश हो रही है या की अदायगी में, तो या मुतहर्रिक है, उससे पहले ज़बर है, तो कायदे के मुताबिक जो कि पहले से ही ग्रामर वालों ने कायदे बनाए हुए हैं, कायदे के मुताबिक या को अलिफ कर दिया गया है क्योंकि उससे पहले ज़बर है और ज़बर की मुनासबत से अलिफ है, तो अलिफ में उसको तब्दील कर दिया गया, तो बाया बाआ हो गया। इसी तरह क़ज़ा, ये असल में क़ाज़ा या था, यहाँ पर भी या मुतहर्रिक है, उससे पहले ज़बर है, तो या को अलिफ कर दिया गया। रामा असल में रामा या था, यहाँ पर भी या मुतहर्रिक है, उससे पहले ज़बर है, इसे भी अलिफ कर दिया गया, तो ये रमा हो गया। इसी तरह राज़िया जो कि असल में राज़ीवा था, यहाँ या मुतहर्रिक है लेकिन उससे पहले ज़बर नहीं है। यहाँ फिर क्या कायदा चलेगा? जब लाम कलिमा में आखिर में यानी फ़ेल के आखिर में वाव हो और उससे पहले ज़ेर हो तो उस वाव को या से बदल देते हैं, तो ये राज़िया हो गया। ये असल में राज़ीवा था। कहाँ से पता चला? अमूमन मस्दर से ये पता चल जाता है कि ये असल में क्या था। मसलन देखें, काला मैंने बताया असल में कावाला था, मुझे कैसे पता चला कि कावाला था? पता चला मस्दर से, कौल इसका मस्दर है। इसी तरह बाआ असल में बाया था, मुझे कैसे पता चला कि ये बाया था? तो इसका मस्दर है बैया, तो या से पता चल गया। इसी तरह रिदवान इसका मस्दर है, रिदवान राज़िया का, तो यहाँ से पता चला कि दरअसल ये वाव है जो कायदे के मुताबिक आखिर में वाव थी, उससे पहले ज़ेर थी, तो ज़ेर की मुताबकत से या यहाँ उस वाव को या से बदल दिया गया, तो इस तरह ये राज़िया हो गया। ये एक तरीक़ा है तालील यानी बीमारी दूर करने का। यहाँ एक बात याद रखिए, कुरान मजीद में और कहीं अरबी ज़ुबान में भी अमूमन खड़ी ज़बर होती है और ये खड़ी ज़बर अलिफ के कायम मकाम होती है। यहाँ क़ज़ा खड़ी ज़बर है, तो या को जब हमने अलिफ किया तो ये खड़ी ज़बर अलिफ के कायम मकाम है। रमा यहाँ पर भी खड़ी ज़बर है, तो गोया ये अलिफ के कायम मकाम है। तो तालील यानी बीमारी दूर करने का दूसरा तरीक़ा क्या है? वो है तख़फ़ीफ़ सिक़ल। तख़फ़ीफ़ सिक़ल से मुराद हरकत जो वाव या पर है उसका बोझ उतार देना, क्योंकि हरकत का एक बोझ होता है, वो पढ़ने में दिक्कत हो रही होती है, तो उसका बोझ उतार कर उसे साकिन कर दिया जाए, तो ये तख़फ़ीफ़ सिक़ल यानी उसका बोझ उतार देना है। तो तख़फ़ीफ़ सिक़ल के दो तरीक़े हैं, एक इंतकाल हरकत यानी हरकत को दूसरी जगह मुंतकिल कर देना, और दूसरा इस्कात हरकत यानी हरकत को बिल्कुल गिरा देना। अब इंतकाल हरकत की मिसाल देखिए, जिसे आप यकूलू पढ़ते हैं, ये दरअसल यकवूलू था, ये बाब नासरा यनसूरू है, देख लीजिए, यनसूरू यकवूलू बिल्कुल उसके मुताबिक था।
اب واو پر آپ کو یقیناً دقت ہو رہی ہے، پڑھ کے دیکھ لیں، یقولو، واو کو ادا کرنے میں اس فعل میں دقت ہو رہی ہے۔ تو اب گرامر کے ڈاکٹر بیٹھتے ہیں تو اس کا یہ انتقال حرکت کے ذریعے بوجھ ہٹاتے ہیں، اتارتے ہیں۔ کیسے؟ کہ ایک قاعدہ بنا ہوا ہے کہ اگر واو یا یا متحرک ہو اور اس سے پہلے جزم ہو، یعنی پہلے والا حرف ساکن ہو، تو اس کی جو حرکت ہے وہ پہلے والے حرف کو دے دیتے ہیں، پھر اس کی حرکت دیکھتے ہیں کیا ہے۔ اگر وہ حرکت ہے پیش تو پھر واو کر دیتے ہیں، اگر واو نہ ہو تو یا قبولو میں پہلے ہی واو موجود ہے تو یہ حرکت ساکن حرف کو دے دی گئی اور واو کو ساکن کر دیا گیا، تو یہ یقولو سے یقولو ہو گیا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ اس کا جو بوجھ ہے اتر گیا تو پڑھنے میں دقت ختم ہو گئی۔ یقولو کی ادائیگی میں دقت ہو رہی تھی اور اب اس کا بوجھ اتار دیا گیا ہے۔ کیسے؟ کہ انتقال حرکت ہوئی ہے، کہ حرکت کو ساکن حرف پہ ڈال کر اس کو جو حرف علت ہے اسے ساکن کر دیا گیا ہے، تو اس طرح اس کا بوجھ اتر گیا، تو یقولو سے یقولو ہو گیا۔ اسی طرح یبیعو اصل میں یبیعو تھا، یبیعو دراصل یبیعو تھا، تو یہاں پر دقت محسوس ہو رہی ہے، یہاں ثقل اور بوجھ محسوس ہو رہا ہے، تو اس ثقل اور بوجھ کو اتارنے کا وہی قاعدہ ہے جو ابھی میں نے بیان کیا کہ یا اور واو جب متحرک ہوں اور اس سے پچھلے حرف پر سکون ہو، یعنی پچھلا حرف ساکن ہو، تو اس یا اور واو کی حرکت پہلے والے حرف کو دے دیتے ہیں۔ تو یہاں پچھلے حرف کو جب حرکت یہ دی گئی تو یا کو ساکن کر دیا گیا، تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ یبیعو ہو گیا، یعنی یبیعو سے یہ یبیعو ہو گیا۔ یہ انتقال حرکت کا عمل ہوا اور ہمارے لیے فعل کی ادائیگی میں آسانی ہو گئی، وگرنہ پہلے فعل کی ادائیگی میں دقت ہو رہی تھی۔ یہ ہے انتقال حرکت۔ آپ ایک دفعہ دوبارہ سن لیجئے، یقولو اصل میں یقولو تھا، یہاں واو پر ثقل ہے، بوجھ ہے، جس کی ادائیگی میں دقت ہو رہی ہے، تو پچھلا حرف ساکن ہے، تو یہ حرکت جو پیش ہے پچھلے حرف کو منتقل کر دی گئی اور واو کو ساکن کر دیا گیا، تو اس انتقال حرکت سے گویا پڑھنے میں اب آسانی ہو گئی، یہ یقولو سے یقولو ہو گیا۔ اسی طرح یبیعو جو ہے یہ یبیعو تھا، تو یہاں پر یا جو ہے اس کی ادائیگی مشکل ہو رہی تھی اور یا سے پچھلا حرف ساکن ہے، تو یا کی جو زیر ہے پچھلے حرف کو دی اور یا کو ساکن کر دیا، تو اس طرح یبیعو سے یبیعو ہو گیا، تو اب پڑھنے میں آسانی ہو گئی۔ تو یہ ہے انتقال حرکت کے ذریعے بوجھ کو اتارنا، یعنی ثقل کو دور کرنا۔ دوسرا طریقہ ہے اسقاط حرکت۔ اسقاط حرکت جو ہے اس میں حرکت کو گرا دیا جاتا ہے اور یہ عموماً آخری حرف پر ہوتا ہے۔ مثلا یدعو، اب آپ دیکھیے کہ آخری حرف پر واو ہے جس کی ادائیگی میں دقت ہو رہی ہے اور اس پر پیش ہے اور اس کی ادائیگی میں دقت ہو رہی ہے، تو اسے اس پیش کو حرکت کو ہٹا کر ہم نے اسے ساکن کر دیا، تو یہ یدعو ہو گیا، تو اب ادائیگی میں دقت ختم ہو گئی، تو یہ ہے اسقاط حرکت۔ ایک اور مثال دیکھ لیجئے، یرمی، یہ اصل میں یرمیو تھا، یہاں پر بوجھ ہے، ادائیگی میں دقت ہو رہی ہے، تو اس یا کی حرکت کو ہم نے ختم کر کے یا کو ساکن کر دیا، تو یہ ہو گیا یرمی۔ تو یہ اسقاط حرکت کے عمل سے اب ہمارے لیے پڑھنے میں آسانی ہو گئی، یعنی اب وہ دقت نہ رہی جو پہلے پڑھنے میں ہو رہی تھی۔ اس طرح حرف علت والے جو فعل ہوتے ہیں گویا اس کی دو شکلیں ہوتی ہیں، ایک اصل شکل
اور ایک استعمال ہونے والی شکل۔ اصل شکل میں عموماً پڑھنا مشکل ہوتا ہے، مثلا کاوالا، اس کو کالا بنا دیا گیا۔ کاوالا اصل شکل ہے، کالا استعمال ہونے والی شکل ہے۔ یقولو، اسے یقولو بنا دیا گیا، اور یقولو اصل شکل ہے اور یقولو استعمال ہونے والی شکل ہے۔ اسی طرح یدعو، یہ اصل شکل ہے اور یدعو یہ استعمال ہونے والی شکل ہے۔ یرمیو، یہ اصل شکل ہے تو یرمی یہ استعمال ہونے والی شکل ہے۔ معلوم ہوا کہ استعمال ہونے والی شکل ضروری نہیں کہ یہ اصلی شکل ہو۔ جس میں بھی حرف علت ہوتا ہے عموماً اصلی شکل کی صورت میں ادائیگی میں دقت ہوتی ہے، تو گرامر کے ڈاکٹر بیٹھ کر اس دقت کو، اس بیماری کو دور کرتے ہیں۔ اس طرح یہ بیماری جب دور ہو جاتی ہے تو پھر یہ استعمال ہونے والی شکل میں ہوتا ہے۔ اب آخر میں چند مثالوں میں یہ مطابقت اور تخفیف ثقل کا جو قاعدہ ہے دوبارہ ملاحظہ فرما لیں۔ کاوانا، واو متحرک تھی، اس سے پہلے زبر، تو یہ کانا ہو گیا۔ کاواما، یہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے تو یہ قاما ہو گیا۔ آوازہ، واو متحرک ما قبل زبر تھی تو یہ عازا ہو گیا۔ اسی طرح زاورا، تو یہ زارا ہو گیا۔ اسی طرح شاء، اصل میں شایا تھا، یا متحرک اور اس سے پہلے زبر تھی تو یہ شاء ہو گیا۔ جاء، اصل میں جایا تھا تو یا متحرک تھی، اس سے پہلے زبر تو یہ جاء ہو گیا۔ زادہ، اصل میں زایادہ تھا تو یہاں یا متحرک، اس سے پہلے زبر تھی تو یہ زادہ ہو گیا۔ ان تمام افعال میں مطابقت ہے، یعنی زبر کی مطابقت سے الف کر دیا گیا، یعنی واو کو بھی اور یا کو بھی۔ اور یکونو، یہ اصل میں یکونو تھا، یہاں واو پر ثقل ہے تو واو کی حرکت ما قبل، یعنی جو پہلے حرف ہے جو ساکن ہے، اس کو دے کر واو کو ساکن کر دیا گیا۔ اس انتقال حرکت کے سبب اب یہ مشکل دور ہو گئی، پڑھنے میں آسانی ہو گئی۔ یکونو سے یکونو ہو گیا۔ اسی طرح یقومو اصل میں یقومو تھا تو یہاں بھی واو پر ثقل ہے اور ما قبل یعنی اس سے پہلے والے حرف پر جزم ہے، اس سے پہلے والا حرف ساکن ہے تو واو کی جو حرکت ہے پیش وہ پہلے والے حرف کو دے کر اسے ساکن کر دیا تو یہ یقومو سے یقومو ہو گیا۔ تو یہاں پر بھی انتقال حرکت ہے، یعنی حرکت کو منتقل کر کے ہم نے تعلیل یعنی بیماری کو دور کیا ہے۔ اسی طرح یعصی، اصل میں یعصی تھا تو یا پر جو کہ آخر میں پیش آئی ہے اور یہ ادائیگی میں دقت ہو رہی ہے، اس یا کی ادائیگی میں ثقل ہے، اس کو دور کرنے کے لیے اس کی حرکت کو ہٹا کر اسے ساکن کر دیا گیا ہے تو یہ اسقاط حرکت ہے، اور یہ یعصیو سے یعصی ہو گیا۔ اسی طرح یجری، اصل میں یجریو تھا تو یا آخر میں ہے اور اس کی ادائیگی میں دقت ہے، یعنی گویا یا پر ثقل ہے، اور اس میں آسانی پیدا کرنے کے لیے ہم نے، یعنی اس کی بیماری دور کرنے کے لیے ہم نے اس پیش کو، جس کی وجہ سے دقت تھی، جو ثقل کا باعث تھی، اس کو ختم کر کے اسے ساکن کر دیا یا کو، تو اس طرح اس کی بیماری دور ہو گئی۔ یجریو سے یجری ہو گیا۔ اس سبق کی مشق انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔